बाजमात नमाज अदा करवाई। तो उसने एक जुमला कहा, कद ज़करनी हाज़र रजुल सलात मुहम्मद, अल्लाहु अकबर, कि आज मुझे मुहम्मद की नमाज याद आ गई। जब अमीर अल-मोमिनीन नमाज पढ़ा रहे थे, रकू में जाते अल्लाहु अकबर कहते, सजदे में जाते अल्लाहु अकबर कहते, वो आंखों से नाबीना है। उसने पूछा कि ये कौन है जिसने आज वो नमाज पढ़ाई है जो मोहम्मद पढ़ाता था। ज्यादा फर्क नहीं है, 24 साल का फर्क सिर्फ, और आज है 1400 साल का फर्क। उस वक्त नमाज का ये आलम हो गया था कि जब अमीर अल-मोमिनीन के नमाज पढ़ाने पर सहाबी ये कहने पर मजबूर हो गया, आज 1400 साल के बाद क्या हाल होगा। आहिस्ता आहिस्ता हम ये सफर करेंगे। यहाँ पर जुमला कहना चाहता हूँ जुमला, अगर मोहम्मद की नमाज सीखनी है तो फिर अली से सीख, अगर अली की नमाज सीखनी है तो फिर हसन से सीख, अगर हसन की नमाज सीखनी है तो फिर हुसैन से पूछ, अगर हुसैन की नमाज पूछनी है तो फिर अली ज़ैनुल आबिदीन से पूछ, अगर अली ज़ैनुल आबिदीन की नमाज सीखनी है तो फिर मोहम्मद बाकिर से पूछ, अगर मोहम्मद बाकिर वाली नमाज सीखना चाहता है तो फिर जाफर सादिक से पूछता हो, जो है ना आप हज़रात, सही नमाज सीखना चाहता है। और देखिए एक रुकन है कुरान में, एक खास नमाज के बारे में बहुत सारे अहकामात हैं, इसी नमाज पर मैं थोड़ा सा आपकी खिदमत में पेश करना चाहूंगा। खास रुकन नमाज इस्लाम का सतून, और पूरे कुरान करीम के अंदर पूरी तालिब इल्म जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं, नमाज का तरीका मौजूद नहीं है पूरे कुरान में किबला। यानी ये मौजूद है कि रकू करो, रकू करने वालों के साथ सजदे करो। ये नहीं बताया गया कि सुबह की 2 नमाजें 2 रकात हैं, जोहर की 4 हैं, असर की 4 हैं, मगरिब की 3 हैं, इशा की 4 हैं। यानी नमाज के बारे में बताया जरूर गया है मगर तरीका मुस्तफा ने सिखाया है। माशाअल्लाह, क्या बात है। बंदा जो कहता है मेरे लिए कुरान काफी है किबला, कुरान काफी तब हो अगर तू हर चीज कुरान से बगैर किसी की मदद से सीखे। देखें कायनात के रसूल ने दुनिया से जाते हुए एक जुमला कहा था कि मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब और दूसरी मेरी अहले बैत। अगर इन दोनों में से किसी एक को छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। माशाअल्लाह, मैं पूरी तालिब इल्माना जमानत के साथ अर्ज कर रहा हूं, खुदा की कसम अगर कोई शख्स इमाम की तफसीर के बगैर, मुहम्मद के कौल के बगैर कुरान पढ़ेगा, बजाय हिदायत के गुमराही में चला जाएगा। वजह क्या है? दलील यही है कि अगर इन दोनों में से एक को छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। किबला इतना अहम रुकन नमाज, अल्लाह ने कुरान में ये बताया कि नमाज पढ़ो, सजदे करो, रकू करो, मगर ये नहीं बताया कि कितनी रकातें, सुबह की कितनी, शाम की कितनी, दोपहर की कितनी। एक अहम रुकन, और वो बगैर मदद रसूलुल्लाह के इंसान अदा नहीं कर सकता। तवज्जो है ना किबला हज़रात, एक अहम तरीन रुकन। जब सिर्फ नमाज मुस्तफा की मदद के बगैर नहीं पढ़ी जा सकती तो पूरी शरीयत मुस्तफा के बगैर कैसे नहीं जा सकती। तवज्जो है ना किबला हज़रात, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। आज जो लोग अब तक ये नारा लगाते आए हैं कि हमारे लिए कुरान काफी है, भला कुरान कैसे काफी हो सकता है? किबला पूरी तवज्जो चाहूंगा, अपना खून जिगर पेश करने लगा हूं। जब नसरानियों के साथ वाक़या बहुत मशहूर है, मैं जल्दी जल्दी गुजरता चला जाऊंगा। जनाब रसूल खुदा का मनाजरा हुआ जिसे मुबाहिला कहा जाता है। उस मुबाहिले में क्या था कि वो लोग यानी ईसाई ये दावा कर रहे थे
کہ ہمارا عیسیٰ جو ہے وہ اے یا رسول اللہ اے محمد تم سے افضل ہے. اس پر اس نے دلیل کیا پیش کی کہ عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے. پروردگار عالم نے آیت نازل کی کہ ان سے کہہ دو فَقُلْ تَعَالُوا مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالُوا نَدْعُو أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ. پوری آیت موجود ہے. یعنی علم آ جانے کے بعد بھی مباہلہ کرنے والا ہے کائنات کا سب سے بڑا مبلغ، مگر اس کے باوجود بھی پروردگار عالم نے جب آیت نازل کی کہ تو دلیل دے اسے، اگر عیسیٰ بغیر یعنی اگر عیسیٰ کی افضلیت کی دلیل یہ ہے کہ وہ بغیر باپ کا ہے تو میرا آدم وہ ہے جس کی نہ ماں ہے جس کا نہ باپ ہے، جس کا نہ باپ ہے نہ جس کی ماں ہے. تو پھر آدم تمہارے نبی سے افضل ہوا اس کے باوجود نہ مانے. دلیل پیش کی گئی قبلہ، اور یہ دلیل قرآن میں موجود ہے. یعنی اللہ نے جبرائیل کے ذریعے سے قرآن میں آیت بھی نازل کروائی اور یہ پیغام بھی پہنچایا کہ اگر تم لوگ سارا دن کیا صدیوں تک اسی طرح مباہلہ کرتے رہے، یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں، اس لیے ان سے کہو کہ اب اور طرح کا مباہلہ کرتے ہیں. تم اپنے نفس لے آؤ ہم اپنے نفس لے آتے ہیں، تم اپنی عورتیں لے آؤ ہم اپنی عورتیں لے کر آتے ہیں، تم اپنے بیٹے لے کر آؤ ہم اپنے بیٹے لے کر آتے ہیں. پھر اللہ لعنت اللہ علی القوم الکاذبین کہ پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوگی. توجہ ہے نا قبلہ؟ علم آ گیا. پیغام دینا چاہتا ہوں بہت بڑا، قرآن کے ذریعے سے علم آ گیا مگر اس کے باوجود بھی عیسائی نہ مانے تو کب مانے جب پنجتر پاک ساتھ آئے. اب ہر وہ بندہ جو کہتا ہے میں نے جو مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے، بھئی تو مانگ تجھے ملتا ہے. ہمارا گزارا پنجتر پاک کے بغیر نہیں ہوتا، اس لیے کہ محمد کا گزارا نہیں ہوا. محمد کا گزارا ان ہستیوں کے بغیر نہیں ہوتا. ہم آتے ہیں اللہ کے پاس، اللہ بھیجتا ہے محمد کے پاس. توجہ ہے نا کہ آپ حضرات کی؟ تو میں یہاں پر جملہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ آیتیں بھجواتا رہا، مصطفیٰ سے پڑھواتا رہا، مگر اس کے باوجود بھی فتح حاصل نہ ہوئی. فتح حاصل کب ہوئی؟ جب پنجتن پاک کو ساتھ لیا. تو وہ قرآن کے ذریعے آیتیں پڑھتا رہا مصطفیٰ، وہ قرآن جو خود محمد کے لیے کافی نہیں، بعد میں امت کے لیے کیسے کافی ہو سکتا؟ جو ہے نا کہ پڑھ محمد آلِ محمد صلوات. قرآن جو خود محمد کے لیے کافی نہ ٹھہرا، وہ کسی امتی کے لیے کیسے کافی ہو سکتا ہے؟ سامعین گرامی قدر، یہ وہ ہستیاں ہیں، ابھی بھی وقت ہے اللہ کے بنائے ہوئے اماموں کو ماننے ہے. وقت اب بھی کر لے ولائے علی قبول، شاید تیرا یہ سانس کہیں آخری نہ ہو. اب بھی وقت ہے. مگر ایک درخواست آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ ولایت علی کو قبول کرنا بھی ہر انسان کے بس کا روگ نہیں ہے. خون کی مجبوری ہوتی ہے. جو ہے نا خون کی مجبوری ہے قبلہ. اگر کوئی آل محمد کی محبت کو قبول کرتا ہے یہ اس کے خون کی مجبوری ہے، کیونکہ اس کی سرشت میں آل محمد کی محبت ڈال دی گئی ہے. عالم ارواح کے کیے ہوئے وعدے ہیں جو اس دنیا میں ہم پورے کر رہے ہیں. اور اگر کوئی نہیں کرتا تو یہ بھی اس کے خون کی مجبوری ہے. کسی کے ماننے سے علی بڑھتا نہیں، کسی کے انکار کرنے سے علی گھٹتا نہیں. نعرہ کوئی علی کو نہ مانے علی تب بھی علی ہے، کوئی علی کو مانے علی تب بھی علی ہے. کسی کے بڑھانے سے بڑھتا نہیں. اور یہ مثال تو پھر اللہ کی طرف چلی جاتی ہے.
وہ بھی ایسے ہی ہے، اس کو کوئی مانے تب بھی وہ اللہ ہے، کوئی نہ مانے تب بھی وہ اللہ ہے۔ ساری کائنات صدیوں تک قیامت تک سجدے میں پڑی رہے، اس کی شان میں اضافہ نہیں ہوتا، ساری کائنات اس کے مدد